آسمانی باپ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو جو آسمانوں پر بیٹھ کر زمین پر نگاہ کرتا ہے اور ایسے لوگوں کے لیے ہر وقت مدد کے لیے تیار رہتا ہے ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہم تجھے مبارک کہتے ہیں ہم تیری ستائش کرتے ہیں اور تیرا کلام فرماتا ہے کہ تو یتیموں کا باپ اور بیماؤں کا داد رس ہے اور خداوند ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے اپنی بندی زبیدہ بی بی کی مدد کی ہے تو نے رہنمائی کی ہے اور خداوند جو یہ بے گھر تھے ان کو گھر تو نے مہیا کیا ہے اور ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تو نے ان کی مدد کی ہے اور بالخصوص میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں خداوند تمام لوگوں کے لیے جو ان کی سپورٹ کے لیے خداوند باہر کے ملک میں کھڑے ہوئے ہیں انہیں سپورٹ کر رہے ہیں خداوند میں ان کے لیے بھی تیری برکت چاہتا ہوں اور میں خداوند جو آج اس گھر میں آئی ہیں انہوں نے وزٹ کیا ہے ان کی خداوند خیر و عافیت کو پوچھا ہے اور خداوند انہوں نے جانا ہے کہ یہ واقعی ضرورت مند ہے ہم ان ساری باتوں کے لیے سارا جلال تجھے دیتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے آمین